یہ مزار حضرت شاہ محمد مقیم رحمۃ اللہ علیہ کے والد کا ہے اور شہید قدر کا مزار ہے۔ اچھا کیڑی دسوں، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں بڑا مزار، یعنی کہ بڑی قبر مبارک، یہ شیر کی ہے اور یہ چھوٹی یہ سانپ کی ہے، جس پر حضرت بہاولی شیر رحمۃ اللہ علیہ سواری کرتے تھے اور ہاتھ میں شیر پر سواری کرتے اور ہاتھ میں سانپ کا کوڑا ہوتا، یعنی کہ سوٹی ہوتی۔ یہ جو آپ شیر پر بزرگ دیکھ رہے ہیں، یہ حضرت دم میرا لال پاک بہاول شیر کلندر، بہاول شیر کلندر، یہ جو جس شیر پر آپ سواری کر رہے ہیں، جس شیر کا آپ کو مزار پہلے دکھا چکے ہیں، اور جو ہاتھ میں سانپ ہے اس کا بھی مزار آپ کو دکھا چکے ہیں، یہ جو آپ کے ہاتھ میں ہوتا تھا اور اس سے شیر کی سواری کرتے تھے۔ ہو گیا بس، چلیے ادھر بکایا، پھر وہ بات صبح سے ادھر میں لگے چلنے بس ابھی بات دے پاؤ بھی ساری کرانی ہے انٹروڈکشن کہ بولیے کھول کے بس اتو تک انٹروڈکشن ساری کرانی ہے پورے در بعد تھی آمنا کتوں آمنا کدھروں آمنا تھی اگر قصور روڈ پہ آ رہے تو کدھر بھی آمنا سارا پروگرام پوری دہڑی کا کام ہے،
ਸੂਮਾ ਪਾਕ ਦੇ ਉਸ ਇਹਦਾ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਨਾ ਇਸ ਚੈਨਲ ਦਾ ਫੇਸਬੁੱਕ 'ਤੇ ਦੇ ਦਿਓ, ਫੇਸਬੁੱਕ 'ਤੇ ਜਾ ਗਿਆ ਤੇ ਚੈਨਲ ਤੋਂ ਸ਼ਾਮ ਕੀ ਲਾਈਵ ਦੇਖਣੇ ਕੇ ਲੀਏ ਦਰਬਾਰ ਔਰ ਹਜ਼ਰਤ ਪੀਰ ਜਾ ਰਹੇ ਮਠਰਾ ਕੇ ਤੇਰੀ ਖੈਰ ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਭਲਾ ਕਰੇ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਤਾਂ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਬਣ ਗਈ ਨਾ ਚਾਹ ਲੈ ਗਿਆ ਜਮ੍ਹਾਂ ਦਾ ਢਿੱਡ ਥਕਾਵਟ ਸੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ, ਜਿਹੜੀ ਕਸਰ ਹੈਗੀ ਸੀ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਆਪਣੀ। ਹੈਂ ਭਾਈ ਜਾਨ ਇੰਨੇ ਆਪਾਂ ਰੰਗ ਲਾ ਦੇਣੇ ਇਨਸ਼ਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ।